अस्सलामुअलैकुम। हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम की कमीज़ इमाम महदी अलैहिस्सलाम के पास होगी। ये कौन सी कमीज़ है जिस कमीज़ का जिक्र किया गया है और कुरान पाक के अंदर एक आयत है जो आज आपके सामने कुरान की वो आयत भी पेश करेंगे कि जब हज़रत याकूब अलैहिस्सलाम को हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम की खुशबू आई। तो वो तमाम रवायात और कुरान की वो आयत भी आज आपके सामने पेश करेंगे और हज़रत इमाम महदी अलैहिस्सलाम के पास वो कमीज़ क्यों होगी, इसकी क्या वजह है, तमाम जितनी भी रवायात हैं आज आपके सामने हम पेश करेंगे। और ये वो कमीज़ है कि जो हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम को हज़रत जब्राईल अलैहिस्सलाम जन्नत से लेकर आए थे और उनको पहनाई थी। तो ये जो आज की हदीस है, ये बड़ी अहमियत वाली हदीस है। आपने इस हदीस को समझना है कि जब हज़रत इमाम महदी अलैहिस्सलाम इस दुनिया में तशरीफ़ लाएंगे तो सिर्फ ये नहीं है कि हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम की कोई कमीज़ लेकर आएंगे, बल्कि हज़रत मूसा का असा भी उनके हाथ में होगा। रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अबा और अमामा भी उनके साथ होगा। हज़रत अली की तलवार होगी। हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम की अंगूठी भी होगी। तो ये चार तबरक़ात हैं और इससे भी ज़्यादा तबरक़ात जो वो अपने साथ लेकर आएंगे कि जब लोगों को वो लोगों के सामने पेश करेंगे। तो चलते हैं रवायत की जानब और उससे पहले किताब का हवाला आपको दे दें, क्योंकि किताब का हवाला बड़ा ज़रूरी होता है। क्योंकि बाज़ दफ़ा लोग क्या करते हैं, जानबूझकर भी करते हैं। हम समझ सकते हैं क्यों कुछ लोग ऐसे होते हैं जो शैतानी करते हैं, तो कोई बड़ी बात नहीं है। ये पैगम्बरों और नबियों के साथ भी लोग हंसी मजाक करते थे। तो चलते हैं रवायत की जानब। किताब आपके सामने है, बिहारुल अनवार है, जिल्द नंबर इसकी 12 है, जिसके अंदर से आज आपके सामने हम जो है ये हदीस पेश करेंगे। अगर किसी को तसल्ली हो तो वो इस किताब को खरीद कर जो है वो पढ़ सकता है। तो रवायत क्या लिखी है, गौर से सुने कि उन्होंने मोहम्मद बिन हुसैन से, उन्होंने मोहम्मद बिन इस्माइल से, उन्होंने अबू इस्माइल सिराज से, उन्होंने जाफर बिन बशीर से, उन्होंने मुफज्जल बिन उमर से, उन्होंने हज़रत अबू अब्दुल्ला इमाम जाफर सादिक अलैहिस्सलाम से रवायत की है। आप अलैहिस्सलाम ने फरमाया, क्या तुम जानते हो कि कमीज़ हज़रत यूसुफ क्या है? मैंने अर्ज किया नहीं, यानी कि वो रावी कहता है कि मैंने अर्ज किया नहीं। आप अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि जब हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम के लिए आग रोशन की गई तो हज़रत जबरील अलैहिस्सलाम वो कमीज़ लेकर नाजिल हुए और इन्हें वो कमीज़ पहना दी, जिससे इनको गर्मी और सर्दी कोई ज़र न पहुंचा सकी। जब हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम का वक्त वफ़ात करीब आया तो आपने उसे एक तवीज़ में लपेट कर रख दिया और फिर हज़रत इसहाक के गले में डाल दिया और हज़रत इसहाक ने इसे हज़रत याकूब अलैहिस्सलाम के गले में खमाइल कर दिया। और जब हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम तौलद हुए तो हज़रत याकूब अलैहिस्सलाम ने उसको हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम के बाजू के ऊपर बांध दिया। फिर इसका असर जो कुछ हुआ वो सबको मालूम है। हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम ने इस कमीज़ इब्राहीमी को तावीज़ से निकाला तो हज़रत याकूब अलैहिस्सलाम को इनकी खुशबू महसूस हुई और उन्होंने कहा, फिर यानी कि फिर वो आगे कुरान की आयत है कि जो कुरान के अंदर लिखी है कि बिला शुबा मुझे यूसुफ की खुशबू महसूस हो रही है, अगर तुम मुझे सठियाया हुआ ख्याल ना करो। यानी कि सूरह यूसुफ है जिसके अंदर फिर ये कुरान की जो आयत थी ये भी इमाम ने पेश की उनका वाक़या सुनाते हुए कि फिर हज़रत याकूब अलैहिस्सलाम ने कहा कि बिला शुबा मुझे यूसुफ की खुशबू महसूस हो रही है, अगर तुम मुझे सठियाया हुआ ख्याल ना करो। ये वो कमीज़ है कि जो जन्नत से आई थी। मैंने अर्ज किया, मैं आप पर कुर्बान, अब वो कमीज़ किसके पास है? यानी कि फिर रावी ने पूछा कि मैं आप पर कुर्बान, अब वो कमीज़ किसके पास है? आप अलैहिस्सलाम ने फरमाया, वो उसके पास है जो उसका अहल है, और जब इमाम कायम अलैहिस्सलाम ज़हूर करेंगे तो वो उनके पास होगी। फिर फरमाया, हर नबी की इल्मी और गैर इल्मी मेरास
حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم تک پہنچی۔ یعنی کہ امام نے فرمایا، جب راوی نے پوچھا کہ وہ قمیض کس کے پاس ہے، تو فرمایا قمیض اس کے پاس ہے جو اس کا اہل ہے، یعنی کہ حضرت امام مہدی علیہ السلام کے پاس ہوگی جب وہ دنیا میں ظہور کریں گے۔ تو پھر اسی طریقے سے آگے کیا فرماتے ہیں کہ ہر نبی کا ذکر کیا گیا ہے کہ ہر نبی کی علمی اور غیر علمی میراث حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم تک پہنچی ہے۔ تو پھر انہی سے لے کے آگے حضرت امام مہدی علیہ السلام جو ہے وہ لے کر آئیں گی، ٹھیک ہے۔ تو یہ کتاب جو ہے بہار الانوار ہے، جس کے اندر ایک بار ہم آپ کے سامنے تشریح کے ذریعے بھی پڑھ دیں اور سمجھا دیں کہ روایت پوری کیسے شروع ہوئی اور اس کے درمیان میں کون سی ضروری باتیں تھی، ہو سکتا ہے جہاں پہ آپ نے توجہ نہ کی ہو، اب وہ ضروری باتیں سن لیں۔ اب یہاں پر جب امام نے بات کی اور پوچھا کہ کیا تم جانتے ہو قمیض یوسف کیا ہے، تو راوی کہتا ہے مجھے نہیں پتا، آپ بتائیں۔ تو پھر انہوں نے بتایا کہ جب حضرت ابراہیم علیہ السلام کو آگ میں ڈالا جا رہا تھا اور ان کے لیے آگ جلائی کی تھی، تو اللہ تعالیٰ کے حکم سے حضرت جبریل علیہ السلام وہ جو قمیض تھی وہ جنت سے لے کر آئے تھے، اور آ کر انہوں نے وہ قمیض جو ہے حضرت ابراہیم علیہ السلام کو وہ قمیض پہنا دی تھی، کیونکہ ان کو آگ میں ڈالا جا رہا تھا۔ کیونکہ وہ ظاہری بات ہے، حضرت ابراہیم علیہ السلام نے تو اللہ سے دعا بھی مانگی تھی، وہ بھی آپ کو قصہ سارا پتہ ہے۔ تو پھر حضرت جبرائیل علیہ السلام وہ قمیض لے کر نازل ہوئے اور انہیں قمیض پہنا دی، جس سے نہ ان کو گرمی اور سردی کا کوئی زر نہیں پہنچا سکتی۔ پھر اسی طریقے سے جب حضرت ابراہیم علیہ السلام کی وفات کا وقت قریب آیا تو آپ نے اسے ایک تعویذ میں لپیٹ کے رکھ دیا اور پھر حضرت اسحاق علیہ السلام کے گلے میں ڈال دیا، یعنی کہ پہلے ان کے پاس تھی، پھر انہوں نے آگے حضرت اسحاق کے گلے میں ڈال دیا، اور حضرت اسحاق نے اسے حضرت یعقوب علیہ السلام کے گلے میں خمائل کر دیا۔ اور جب حضرت یوسف علیہ السلام تولد ہوئے تو حضرت یعقوب علیہ السلام نے حضرت یوسف علیہ السلام کے بازو پر جو ہے اس کو باندھ دیا۔ پھر اس کا اثر جو ہوا وہ آپ سب کو معلوم ہے، یعنی کہ پھر اس قمیض کو جب حضرت یوسف علیہ السلام نے تعویذ سے نکالا تو حضرت یعقوب علیہ السلام کو ان کی خوشبو محسوس ہوئی، اور پھر جو آگے قرآن کی آیت ہے کہ بلا شبہ مجھے یوسف کی خوشبو محسوس ہو رہی ہے، اگر تم مجھے سٹھایا ہوا خیال نہ کرو، یعنی کہ پھر آگے قرآن کی جو آیت ہے وہ بھی پڑھی گئی ہے، اور پھر جب اس قمیض کے بارے میں بھی بتا رہے ہیں کہ وہ قمیض جنت سے آئی تھی۔ تو یہ جتنی بھی روایات آپ کے سامنے ہم پڑھ رہے ہیں اور قرآن کی یہ جو آیات ہیں آپ کے سامنے پیش کر رہے ہیں، یہ اسی لیے کر رہے ہیں، اسی لیے آپ کو بتا رہے ہیں کہ حضرت امام مہدی علیہ السلام جب اس دنیا میں تشریف لائیں گے تو صرف حضرت یوسف علیہ السلام کی وہ قمیض نہیں ہوگی، بلکہ حضرت موسیٰ کا عصا ہوگا، حضرت سلیمان علیہ السلام کی انگوٹھی مبارک ہوگی، رسول خدا صلی اللہ علیہ وسلم کی کملی اور ان کی عبا ہوگی، اور اس کے بعد حضرت علی علیہ السلام کی تلوار ہوگی، اور باقی یہ جو ہم نے روایتیں اس پہ بنائی ہوئی ہیں آپ جا کر وہ ویڈیو دیکھ سکتے ہیں میرے یوٹیوب چینل پہ، میں نے آلریڈی آپ لوگوں کے لیے اپلوڈ وہ کی ہوئی تھی ویڈیو۔ تو باقی حضرت امام مہدی علیہ السلام کے ساتھ جو فرشتے ہوں گے انشاءاللہ، اب اگلی ویڈیو میں ہم کوشش کریں گے آپ کے سامنے وہ روایت رکھیں جس کے اندر وہ لکھا ہوا ہے کہ حضرت امام مہدی علیہ السلام کے ساتھ فرشتے ہوں گے، ان فرشتوں کا بھی ذکر کیا گیا، اور کوئی ایک فرشتے کی بات نہیں ہے، یعنی کہ 4000 فرشتوں کی جو ہے حدیث ہے کہ وہ ان کے ساتھ ہوں گے، اور ان کے ساتھ جو ہے ان کے آگے اور پیچھے اور دائیں اور بائیں چلیں گے۔ تو اسی طریقے سے 4 نبیوں کا بھی ذکر کریں گے جو حضرت امام مہدی علیہ السلام کے ساتھ اس دنیا میں تشریف لائیں گے۔ تو آج کی یہ ویڈیو آپ کے سامنے ہم نے پیش کی، اور بڑے تحمل اور آرام سے آپ کو اس کی تشریح کر کے بھی سمجھائیے تاکہ آپ کو سمجھ آ جائے کہ یہ کیا واقعہ تھا اور یہ قمیض کہاں سے آئی تھی، جنت سے آئی تھی۔ کس کو سب سے پہلے ملی تھی؟ حضرت ابراہیم علیہ السلام کو، اس کے بعد انہوں نے کس کو دی؟ حضرت اسحاق علیہ السلام کو، انہوں نے کس کو دی؟ حضرت یعقوب علیہ السلام کو، حضرت یعقوب علیہ السلام نے کس کو دی؟ حضرت یوسف علیہ السلام کو۔ تو یہ تمام روایات آپ کے سامنے اس لیے پیش کرتے ہیں، اپنے بچوں کو بھی بتائیں، اپنی فیملیز میں شیئر کریں تاکہ آپ کے بچے بھی سیکھیں، ان کو پتہ ہو دین کے بارے میں کہ جب حضرت امام مہدی علیہ السلام آئیں گے تو یہ دنیا کیسی ہوگی اور کون کون سے تبرکات اپنے ساتھ لے کر آئیں گے۔ تو آج کی یہ ویڈیو جو ہے آپ کے سامنے پیش کی، انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں آپ سے ملاقات کریں گے، اپنا خیال رکھیے گا، خدا حافظ۔